बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर साबिर मलिक और आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज का प्रोग्राम बहुत दिलचस्प, बहुत अहम और बहुत ज़्यादा मालूमाती है। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि एक नौमौलूद बच्चा, एक नौज़ायदा बच्चा जो है, वो किन मराहिल से गुजरता है। उसके वक़्त के साथ पहले महीना, दूसरा महीना, तीसरा महीना, हत्ता कि जब तक वो बच्चा चलना शुरू नहीं करता, तो वो किन मराहिल से गुजरता है जो इस चीज़ की निशानदही करते हैं कि क्या आपका बच्चा नॉर्मल है, क्या वो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर एक सेहतमंद बच्चा है, या अगर इन मराहिल में कोई प्रॉब्लम है तो फौरी तौर पर हमें डॉक्टर को दिखाया जाए, उसका इलाज शुरू किया जाए या राय ली जाए डॉक्टर की, ताकि कहीं देर ना हो जाए। तो नाजरीन, शुरू करते हैं बच्चे की पैदाइश से। एक नौमौलूद और नौज़ायदा बच्चे का पैदाइश के वक़्त वज़न 2.4 केजी से लेके 4 केजी तक होता है। ये एक नॉर्मल रेंज है। ये औसतन वज़न हम बच्चे का आपको बता रहे हैं। उस बच्चे की लंबाई 46 सेंटीमीटर से लेके 56 सेंटीमीटर तक नॉर्मल समझी जाती है। इसी तरह बच्चे के सर का साइज़ 34 से 35 सेंटीमीटर तक नॉर्मल समझा जाता है। तो ये तो हो गया जब बच्चा पैदा हुआ तो उसके जो ज़रूरी चीज़ें हैं, जिन्हें हम कहेंगे कि ये बच्चा नॉर्मल के अंदर फ़ॉल करता है या नॉर्मल समझा जा रहा है। इसी तरह बच्चा पैदाइश के वक़्त, पैदा होने के फ़ौरन बाद भी अपनी माँ को पहचानता है। माँ को बच्चा पहचानता है उसके दिल की धड़कन से और उसके जिस्म की खुशबू से। क्योंकि बच्चा जो आवाज़ सबसे पहले सुनता है, जब बच्चा माँ के पेट में होता है, तो सब पहली आवाज़ सुनता है, वो अपनी माँ के दिल की धड़कन को सुनता है। तो इसलिए उससे वो बहुत ज़्यादा मायूस होता है। इस तरह जब बच्चा पैदा हो गया, तो माँ को चाहिए कि सबसे पहली फीड बच्चे को अपने दूध की खिलाई। इसे क्लोस्ट्रम कहा जाता है और ये अल्लाह ताला का सिस्टम है कि ये जो माँ बच्चे को पहला दूध पिलाती है, इसके अंदर बेतहाशा फ़ायदे हैं, मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं और सबसे बढ़ के इसके अंदर एंटीबॉडीज़ होती हैं। बेशुमार बीमारियों से बचने के लिए कुव्वत मुदाफ़त जो चाहिए, वो माँ के इस पहले दूध में शामिल होती है। इसीलिए इस दूध को बहुत सेहतमंद समझा जाता है और जो बच्चे ये पीते हैं, तो सबसे पहले वो एक सेहतमंद ज़िंदगी की तरफ अपना पहला कदम रखते हैं। इसी तरह जब बच्चा पैदा होता है, तो माँ को चाहिए, अगर पॉसिबल हो तो जितनी जल्दी हो सके माँ बच्चे को सीने के साथ लगाए। जब बच्चा माँ के सीने से लगता है, उसके दिल की धड़कन को सुनता है, तो उसे वो मानूस आवाज़ सुनाई देती है जो वो बच्चा माँ के पेट में सुन रहा था। तो उसे फ़ेमिलियर होता है वो बच्चा कि ये मेरी माँ है। इसी तरह बच्चा जब पैदा होता है, तो उसको 8 से 10 इंच तक उसकी नज़दीक की नज़र नहीं होती या बहुत कमज़ोर होती है। तो ये हमें पता होना ज़रूरी है। उसके बाद आगे चलते हैं। जैसे-जैसे टाइम चलता है, बच्चे 2 से 3 माह की उम्र तक जाते-जाते लेटे हुए हिलना शुरू करते हैं और आवाज़ को सुनना शुरू करते हैं और आवाज़ की तरफ रिस्पॉन्स देना शुरू करते हैं। फिर जब बच्चा 4 माह की उम्र तक पहुँचता है, तो वो अपनी गर्दन को सँभालना शुरू कर देता है। नेक होल्डिंग, ये बहुत एक मेजर साइन है एक सेहतमंद बच्चे का। तो बच्चा गर्दन को सँभालना शुरू करता है, करवट लेनी शुरू करता है और 4 से 6 माह के अंदर बच्चा रोल ऑन करता है। सामने से बैक की तरफ अपनी कोहनियों के बल पे लेटने की कोशिश करता है, अपने पेट जो है उस पे अपना वज़न डालता है और सर को उठा के सीधा रखता है। ये एक सेहतमंद बच्चे की निशानी है जो 4 से 6 माह तक वो जाता है। इसी तरह 6 माह के बाद एक नॉर्मल बच्चा बैठने की कोशिश करता है और बैठ सकता है हल्के-फुल्के सहारे के साथ और चीज़ें उसको रंगीन रंग नज़र आना शुरू हो जाते हैं। उसे रंगों की हल्की-फुल्की पहचान होना शुरू हो जाती है और बच्चा अपने एक हाथ से दूसरे हाथ में चीज़ें ट्रांसफ़र करनी शुरू कर देता है। तो यहाँ तक 6 माह तक ये बच्चे के सारे एक सेहतमंद बच्चे की निशानियाँ हैं। फिर इसी तरह से जब बच्चा 9 माह तक पहुँचता है, तो 8 से 9 माह के दरमियान बच्चा बगैर सहारे के बैठना शुरू कर देता है। बच्चा बैठता है, गर्दन सँभालता है, आपको रिस्पॉन्स देता है,
ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں مختلف چیزوں کو ٹرانسفر بڑے آرام سے کرتا ہے۔ پھر بچہ جب 1 سال کا ہوتا ہے تو وہ چلنا شروع کرتا ہے، کھڑا ہوتا ہے، پہلے سہارے کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، پھر وہ چلنا شروع کرتا ہے، اور 12 مہینے کے بعد بچہ، ایک صحت مند بچہ جو ہے وہ چلنا شروع کر دیتا ہے۔ تو یہ ایک ہم نے نارمل سا اسکیچ رکھا ہے جو تقریباً ہر ماں باپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ یہ ہم نے آپ کے سامنے ایک نارمل بچے کی تصویر رکھی ہے جو یقیناً ہر ماں باپ کو، اور خاص طور پر ماں کو ضرور پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ ماں بچے کی سب سے پہلی ڈاکٹر ہے، جو یہ چیز کو نشاندہی کرتی ہے، جو یہ سمجھ سکتی ہے کہ میرا بچہ خدا نخواستہ کسی ذہنی یا جسمانی بیماری کا شکار تو نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہر ماں کو ان چیزوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ اب آتے ہیں ہم، جب بچہ 4.5 ماہ کا ہوتا ہے، 4.5 ماہ تک آپ ماں بچے کو صرف اپنا فیڈ کرائے، 4.5 ماہ کی عمر پہ جا کے بچے کو ویننگ سٹارٹ کریں، ویننگ میں کچھ چیزیں دینا شروع کریں، اور آہستہ آہستہ ان کو بڑھاتی جائیں۔ وہ نرم غذا ہو سکتی ہے، جیسے ہم نے اپنے پچھلے پروگرام میں ڈسکس کیا تھا، دہی اور کیلا ملا کے دے سکتے ہیں، چاول میش کر کے وہ دے سکتے ہیں، یا کوئی لکوڈ کسٹرڈ وغیرہ بنا کے وہ دے سکتے ہیں۔ پھر بچہ تھوڑا سا اور بڑا ہوتا ہے تو مائیں اس کو روٹی کے ساتھ چوری بنا کے دیتی تھی پہلے مائیں، اس ٹائپ کی چیزیں آپ اس کو سیریلیک وغیرہ شروع کر سکتے ہیں، یا گھر کی بنی ہوئی دوسری چیزیں شروع کر سکتے ہیں۔ اکثر ماؤں کا خیال ہوتا ہے کہ میرا بچہ کھاتا نہیں، اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ یہ ایک بالکل غلط بات ہے، غلط سوچ ہے، اس طرف نہ سوچا کریں۔ بچے کو بار بار فیڈ کرانے سے، بچے کو بار بار دودھ دینے سے اس کا پیٹ الٹا خراب ہو جائے گا۔ بچے کو ایک دفعہ فیڈ دیں، اس کو پیٹ بھر کے دودھ پینے دیں، اور جب ویننگ سٹارٹ کر دیں تو دودھ کی مقدار کم کرتے جائیں اور کھانے پینے والی چیزیں بڑھاتی جائیں۔ اس طرح اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ بچے کے کھانے پینے کی عادت ڈیولپ نہیں ہو رہی، تو ماں اور باپ ان کو چاہیے کہ جب خود کھانا کھانے لگیں تو بچے کو صرف پاس بٹھا لیں، اور بچے کو فورس نہ کریں۔ جب آپ فورس نہیں کریں گے تو آپ کا بچہ نارمل کھائے گا۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے جو ہر ماں باپ کو پتہ ہونا چاہیے، وہ ہے بچے کا تالو۔ بچے کا تالو بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ بعض اوقات بچے پیدا ہوتے ہیں جن کا تالو آپ کو محسوس نہیں، وہ تالو کھلا ہونا چاہیے۔ اگر وہ کھلا ہوا نہیں ہے تو فوری طور پہ ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے۔ بعض اوقات اس میں فوری طور پر آپریشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر یہ تالو ابھرا ہوا ہو اور اس میں آپ کو نبض کی طرح کچھ چیز دھڑکتی ہوئی محسوس ہو رہی ہو، وہ اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ اس کے تالو کا پریشر زیادہ ہے، وہ بھی اچھی بات نہیں ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں، ان میں فوری طور پہ ماں کو چاہیے کہ اپنے ہسبینڈ کو بتائے، اور وہ تاکہ ڈاکٹر سے رابطہ کر سکے۔ ناظرین، ان ساری چیزوں میں جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کا بچہ پیدا ہوتا ہے، پہلی بات تو یہ کہ اس کی پیدائش کسی ایسی جگہ پہ ہونی چاہیے جہاں پر بچے کی صحت سے متعلقہ تمام سہولیات موجود ہیں۔ آکسیجن موجود ہونی چاہیے، ڈاکٹر ہونا چاہیے، سٹاف ہونی چاہیے، بچے کی صفائی کے لیے سکشن مشین وغیرہ ہونی چاہیے۔ مطلب یہ کہ ایک نارمل اور ایک پراپر ہاسپٹل میں بچے کی پیدائش ہونی چاہیے۔ یاد رکھیں، اگر خدا نخواستہ پیدائش کے وقت بچے کو آکسیجن پوری مقدار میں نہ ملی، بچہ ٹائم پہ نہیں رویا، تو آپ کا بچہ ساری عمر کے لیے ذہنی پسماندگی کا شکار ہو جائے گا، ذہنی طور پہ پیچھے رہ جائے گا، اور وہ بچہ کبھی زندگی میں نارمل نہیں ہو سکے گا، اب نارمل بچہ، اسپیشل چائلڈ بچہ بن جائے گا۔ اس لیے مہربانی کر کے سلیکشن بچے کی پیدائش کے وقت وہ بہت ضروری ہے۔ وہ اگر کلینک بھی ہے تو ایسا کلینک جہاں پر یہ تمام سہولتیں موجود ہیں وہ ہونا چاہیے، ورنہ ہاسپٹل ہونا چاہیے۔ بچے کا مکمل سر سے پاؤں تک کا معائنہ ہونا چاہیے، جیسے بچے کے جو ٹیسٹز ہیں ان کا معائنہ ہونا چاہیے، کہ بچے کی، جسے ہم گولیاں کہتے ہیں، کہ بچے کی بعض اوقات بچوں کی کوئی ایک گولی نیچے آتی ہے، دوسری نہیں آتی، یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اور یہ ماں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر بچے کی ایک گولی اسے محسوس نہیں ہو رہی تو فوراً ڈاکٹر کو بتانا ہے۔ پھر ڈاکٹر اس کو اسیس کرتے ہیں کہ اس کی پوزیشن کس جگہ پہ ہے، تاکہ اگر اس کی سرجری کرنی ہے تو وہ بھی ٹائم پہ ہو جائے۔ اسی طرح جب ڈاکٹر سر سے پاؤں تک کا بچے کا معائنہ کرے گا تو اس میں اس کے ٹیڑے پاؤں، اس کے جوڑ، چھاتی کی ہڈیاں،
اس کے سر کا سائز اور اس کی باقی ساری چیزیں وہ ڈاکٹر اسیس کرے گا۔ تو آج کے پروگرام میں آپ کے لیے پیغام یہی ہے کہ اس پروگرام کو محفوظ کیجئے، اس کو اپنے پاس اپنے یادداشت میں رکھیے، اپنے دوستوں سے، اپنے عزیزوں سے، رشتہ داروں سے شیئر کریں تاکہ انہیں پتہ ہو کہ جو بچہ پیدا ہو رہا ہے اس بچہ کا اگر وہ نارمل ہے تو اس بچے کے اندر کس عمر کے حصے میں کیا چیز ہونی چاہیے، اور اگر اس میں کوئی کمی ہے تو اس کو ٹائم پہ ایڈریس کیا جائے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بچوں کے حوالے سے ہی کچھ اور معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔